لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه ولا تنسوا الفضل بينكم إن الله بما تعملون بصير محترم صدر اجلاس اسٹیج پر تشریف فرما علماء کرام قمائدین شہر دار الارقم کے محترم نوجوان ساتھیوں معزز شرکاء اجلاس اور پردہ نشین خواتین اسلام مرکز دار الارقم کے تحت ہر سال کی طرح اس سال یہ جو پروگرام منعقد ہوا ذمہ داران مرکز نے مجھے آپ کے سامنے گفتگو کرنے کے لیے جو موضوع دیا ہے وہ موضوع بھی آپ نے سنا دین میں معاملات کی اہمیت دیکھیے دین اسلام کئی باتوں کے مجموعے کا نام ہے عقیدہ عبادات اخلاق معاملات معاشرت ان سب چیزوں کے مجموعے کا نام دین ہے میری گفتگو چونکہ میرا موضوع معاملات ہے میں معاملات ہی کے حوالے سے آپ کے سامنے گفتگو کروں گا معاملات کسے کہتے ہیں معاملہ کہتے ہیں لین دین تجارت و کاروبار خرید و فروخت ہم جو کسی کو قرض دیتے ہیں کسی سے قرض لیتے ہیں کسی سے وعدہ کرتے ہیں کسی کے پاس امانت رکھتے ہیں یا کوئی ہمارے پاس امانت رکھتا ہے ان سب باتوں کو مختصر لفظ دیتے ہوئے معاملات کہا جاتا ہے اور دین میں حضرات معاملات کی بڑی اہمیت ہے اور اس کا سب سے بڑا ثبوت یہ قرآن مجید کی سب سے طویل آیت سب سے لمبی آیت وہ معاملات ہی کے بارے میں قرآن مجید کی سب سے لمبی آیت سورہ بقرہ کی آیہ نمبر 282 آیہ نمبر 280 پر دو یہ قرض کے تعلق سے قرض کے مسائل سے بحث کر دیے اللہ کے کلام قرآن مجید کی سب سے طویل آیت اگر قرض کے تعلق سے ہے تو اس سے معلوم ہوتا ہے کہ دین میں معاملات کی اہمیت کیا ہے اور حضرات معاملات کی خصوصیت یہ کہ انسان کی دینداری کو اگر جانچنا ہو انسان کے تقوی کو اگر جانچنا ہو تو انسان کے تقوی اور دینداری کو انسان کا تقوی اور اس کی دینداری معاملات ہی میں معلوم ہوتی ہے لوگ غلطی کرتے ہیں لوگ کیا کرتے ہیں کہ مسجد میں جاتے ہیں معلوم کرنا ہے کہ انسان کیسا ہے پہلی صف میں دیکھ لیا کہتے ہیں ماشاءاللہ میں نے اس کو پہلی صف میں دیکھا ہے اور آنکھ بند کر کے اس پہ اعتبار کر لیتے ہیں آنکھ بند کر کے بھروسہ کر لیتے ہیں یاد رکھو مسجد وہ مقام ہے جہاں ہر کوئی آتا ہے اچھے بھی آتے ہیں برے بھی آتے ہیں امانت دار بھی آتے ہیں خیانت کرنے والے مسجد وہ مقام ہے ہر کوئی وہاں بالکل صوفی بن کر آتا ہے اسی لیے انسان کے تقوی کو اگر جاننا ہو انسان کے کیریکٹر کو اگر معلوم کرنا ہو انسان کے کردار کو سمجھنا ہو تو مسجد کی عبادتوں میں نہیں مارکیٹ میں جا کے دیکھو کہ مارکیٹ میں کیسا ہے اس کی زبان کیسی ہے اس کی گفتگو کیسی ہے اس کا بزنس کیسا ہے اس کا کاروبار کیسا ہے جن لوگوں کے ساتھ اس نے لین دین کیا اس سے پوچھو کہ کیسا ہے انسان کام کے معاملات بتاتے ہیں کہ یہ کس درجے کا انسان ہے حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ حضرت عمر کے سامنے ایک شخص نے دوسرے شخص کی تعریف کی حضرت عمر نے پوچھا اچھا تم اس کی تعریف کر رہے ہو پڑوسی ہو کیا اس کے پڑوسی ہو کہا کہ نہیں کہا سفر کیے ہو کبھی اس کے ساتھ کہا کہ نہیں کہا کبھی اس کے ساتھ لین دین کیے ہو معاملہ کیے ہو کیا کہا کہ نہیں کہا تم کو اس کی تعریف کرنے کا کوئی حق نہیں کہا انسان کو جانچنے کا پیمانہ ہے یہ اس کے اخلاق کو اس کی دینداری کو اس کے تقوی کو سفر میں اس کے اخلاق کھلتے ہیں لین دین کرو معاملہ کرو معلوم ہوتا ہے کہ وہ کتنے پانی میں ہیں یا پڑوسی بنو تو پتا چلے گا اس کے شب و روز کیسے گزرتے ہیں حضرات
مومن مومنانہ کردار کی خصوصیت یہ ہے مومن معاملات کا پکا ہوتا ہے. بد قسمتی سے جیسے ابھی آپ نے ناظرین اجلاس سے سنا, عام طور پہ لوگوں نے دین کا مطلب کیا سمجھ رکھا ہے جانتے ہیں, دین کا مطلب یہ بس نمازوں کی پابندی کر لو. بھائی بہت اچھی بات ہے آپ نمازوں کی پابندی کرتے ہیں, بہت اچھی بات ہے, بہت اچھی بات ہے, لیکن یاد رکھو کل دین نماز نہیں ہے, کل دین نماز نہیں ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں دین کی پہچان, دینداری کی پہچان, اسلام کی پہچان کیا ہے؟ آپ فرماتے المسلمون علی شروطہم, مسلمان کی پہچان یہ جب وہ کسی معاملے میں کوئی شرط رکھتا ہے زندگی بھر اس شرط کو نبھا کے چلتا ہے. کوئی بھی معاملہ ہو, قرض کا, بزنس کا, لین دین کا, امانت کا, کوئی بھی معاملہ ہو کوئی شرط رکھ کے بزنس وہ ہوتا ہے, کاروبار ہوتا ہے, معاملہ ہوتا ہے, وہ ہر قدم اپنی شرط کا لحاظ رکھ کے چلتا ہے. اور اس کے برخلاف نفاق کی علامت ہے معاملات کی خرابی. معاملات اگر خراب ہوں, کسی کے معاملات درست نہیں, پیارے نبی نے اس کو نفاق کی علامت قرار دیا. ذرا غور کرو وہ مشہور حدیث ہم سنتے ہیں منافق کی علامت کیا ہے, منافق کی صفات کیا ہے, ساری صفات غور کرو معاملات ہی سے متعلق ہے. آیت المنافق ثلاث, منافق کی نشانیاں تین ہیں, اذا حدث کذب, بات کرے تو جھوٹ بولے, اذا حدث کذب, وہ اذا اؤتمن قال, امانت رکھی جاتی ہے تو خیانت کرتا ہے, وہ اذا عاهد قدر, جب بھی وعدہ کرتا ہے وعدے کو نبھانا نہیں آتا, ہمیشہ وعدہ خلافی کرتا ہے. ساری صفات کا تعلق معاملات سے ہے. دیکھو مومن منافق کب بنتا ہے, مومن منافق کب بنتا ہے؟ اگر وہ معاملات کا اچھا نہیں تو منافق ہے. ایمان کی جگہ نفاق کب داخل ہوتا ہے؟ اگر ہمارے معاملات درست نہ ہو تو سمجھو کہ نفاق ہمارے دل میں داخل ہو گیا. حضرات شریعت نے معاملات کو کس اصول پہ قائم کیے جاتے ہیں؟ تجارت, لین دین, بزنس, خرید و فروخت, قرض, امانت, ساری چیزوں میں شریعت کا ایک اصول ہے, وہ یہ ہے جس کو اللہ تعالیٰ نے قرض کے اور سود کے معاملے کے مسائل بیان کرتے ہوئے فرمایا لا تظلمون ولا تظلمون. شریعت میں معاملات کے بنیادی اصول ہے. بزنس کے, خرید و فروخت کے جتنے مسائل بتائے گئے سب کا مقصد کیا ہے, نچوڑ کیا ہے, خلاصہ کیا ہے؟ لا تظلمون ولا تظلمون, نہ تم کسی پہ ظلم کرو نہ کوئی دوسرا تم پہ ظلم کرے. تم بھی ظلم نہ کرو اور تمہارے اوپر بھی ظلم نہ ہو. بزنس اور تجارت کے سلسلے میں کہا لا ضرر ولا ضرار, نہ خود کا نقصان کرو نہ دوسروں کو نقصان پہنچاؤ. معاملات کی بنیاد, معاملات کے سلسلے میں وہ بنیادی قاعدہ ہے. اور حضرات جس شخص کے معاملات صاف ہوں, جس شخص کے معاملات صاف ہوں, وعدہ کرتا ہے تو وعدوں کو نبھاتا ہے, بزنس کرتا ہے تو ایمانداری سے کرتا ہے, سچائی سے کرتا ہے, جھوٹ نہیں بولتا ہے, کسی سے کوئی امانت لیتا ہے وقت پہ لوٹاتا ہے, کسی کا حق نہیں مارتا, ہر حقدار کو اس کا حق پہنچانے کی کوشش کرتا ہے. جس شخص کے معاملات صاف ہوں, بڑی فضیلتیں حدیثوں میں اس کی بتائی گئی ہیں. ہم سمجھتے ہیں کہ اللہ کی جنت کو پانے کا ذریعہ صرف عبادتیں ہیں, اللہ کی رحمت کو پانے کا ذریعہ صرف عبادت ہے. یاد رکھو میرے بھائی, جیسے آپ کی نماز, آپ کی نماز آپ کو اللہ کی رحمت کی حقدار بناتی ہے, وہی آپ کے کھڑے اور صاف معاملات بھی اللہ کی رحمت کے حقدار بناتے ہیں. ایک طرف اگر اللہ کے نبی یہ فرماتے رحم اللہ امرأً صلی قبل العصر اربع, اللہ کی رحمت ہو اس بندے پر جو عصر سے پہلے چار رکعت سنت پڑھے. حضرات میں کہہ رہا تھا کہ جس شخص کے معاملات درست ہوں, وعدہ کرتا ہے تو وعدوں کو نبھاتا ہے, بزنس کرتا ہے تو ایمانداری کا ثبوت دیتا ہے, کسی سے لین دین کرتا ہے کوئی امانت دیتا ہے وقت پہ لوٹاتا ہے, اس کے پاس کوئی امانت رکھی جاتی ہے خیانت نہیں کرتا ہے, جس شخص کے معاملات صاف ہوں, شریعت نے اسے انسان کو بڑی فضیلتیں بتائی ہیں, بڑی فضیلتیں سنائی ہیں. عبادات جہاں اللہ کی رحمت کے حصول کا ذریعہ ہے, وہی ہمارے معاملات بھی رحمت الہی کے حصول کا ذریعہ ہے. کیسے؟ جیسے بھی آپ نے, میں نے حدیث پڑھی رحم اللہ امرأً صلی قبل العصر اربع, پہلے نبی فرماتے ہیں اللہ کی رحمت ہو اس بندے پر جو عصر کی چار رکعت فرض سے پہلے چار رکعت نفل پڑھ لے. عصر کی چار رکعت فرض سے پہلے چار رکعت نفل پڑھ لے, اللہ کی رحمت ہو اس بندے پر.
اگر آپ عصر سے پہلے چار رکعت نماز پڑھتے ہیں اللہ کی رحمت کی بارش آپ پہ ہوتی ہے، وہی اگر آپ معاملات صاف رکھتے ہیں اللہ کی رحمت کی بارش آپ پہ ہوتی ہے۔ جب پیارے نبی یہ فرماتے ہیں رحم اللہ رجلا سمحا اذا باع سمحا اذا اشترى سمحا اذا اقتضى، فرماتے ہیں اللہ کی رحمت ہو اس بندے پر، رحمت کی بارش نازل ہوتی ہے اس بندے پر جب کوئی چیز بیچتا ہے، خریدنے والے کے ساتھ نرمی کا معاملہ کرتا ہے، یا کوئی چیز خریدتا ہے بیچنے والے کے ساتھ نرمی کا معاملہ کرتا ہے، یا اپنے حق کا تقاضا کرتا ہے تو نرمی کا معاملہ کرتا ہے۔ آپ مارکیٹ جاتے ہیں میرے بھائی، کیسے اس کے پریکٹیکل مثال میں بتاتا ہوں، آپ مارکیٹ جاتے ہیں، جا کے آپ دیکھ رہے ہیں کہ ماشاءاللہ کئی لوگ مثلاً کئی کاروباری ہیں، کئی تاجر ہیں، کوئی ترکاری بیچ رہے، فلاں بیچ رہا ہے، فلاں بیچ رہا ہے، آپ کو ترکاری خریدنی ہے، کہاں خریدنا جانتے ہیں؟ دیکھو آپ دیکھ رہے ہیں کہ ماشاءاللہ جتنی دکان ہیں سب جگہ خریدار موجود ہیں، یہ کوئی بوڑھیا بیٹھی ہوئی ہے، کوئی بوڑھا، بالکل بوڑھا، یہ عمر تو گھر میں آرام کرنے کی عمر ہے اس کی، گھر میں آرام کرنے کی عمر ہے اس کی، مگر کوئی اس کا رکھوالا نہیں، کوئی اس کا کفیل نہیں، کوئی ذمہ دار نہیں، وہ خود کمائے گا تو زندگی چلے گی۔ ذرا کبھی کبھار ایسوں کے پاس بھی خرید لیا کرو، ایسوں کے پاس بھی خرید لیا کرو، ٹھیک ہے کہ اس کے پاس جو ترکاری موجود ہے وہ اپنی کوالٹی کی نہیں ہے، اپنی کوالٹی کی قربانی دے دو کوئی بات نہیں، آپ کے ٹماٹر میں ایک تو سڑے ہوئے آ جائے کوئی بات نہیں، مگر اس مجبور کے پاس خریدو، اس بوڑھے کے پاس خریدو، اس بوڑھے کے پاس خریدو کہ جس کی عمر کا تقاضا تھا کہ وہ گھر میں آرام کرتا، اس کی اولاد نافرمان نکلی، زندگی کے اس مرحلے میں آ کے بیچارہ وہ خریدنے کے لیے بیٹھا۔ ہم کبھی کوالٹی میں کمپرومائز کرنا نہیں چاہتے، ہر چیز اچھی سے اچھی، اچھی بات ہے، لیکن جہاں ایسے مجبور آپ کو نظر آتے ہیں، ایسے مسکین نظر آتے ہیں، ایسے مجبوروں کے ساتھ آپ کہیں جاتے تھے، ہم نے کہا کوئی چیز خرید رہے ہیں آپ، ہماری عادت ہے چکائے بغیر کوئی چیز نہیں لیتے، چکانا، خصوصاً ہماری عورتیں، ہماری خواتین چکائے بغیر کوئی چیز نہیں لیتی، ٹھیک ہے بڑا کاروباری ہے زیادہ قیمت بول رہا ہے، وہاں چکاؤ سب کرو، لیکن آپ دیکھ رہے ہیں بیچارہ جو بیچنے آیا ہے نا مسکین ہے، غریب ہے، ہاں اب وہ کہہ رہا ہے کہ ایک ٹوکرے ٹماٹر 100 روپے، ہماری خواتین بولتے 25 روپے میں لو، 100 باتیں ہوتے 25 روپے میں دو، اور مشکل سے بیچارہ وہ دیہاتی رہتا ہے، اسے پیسوں کی ضرورت ہے، 40 روپے 50 روپے میں بیچ کے چلے جاتا ہے، محنت سے اتنی دور سے لے کے آیا ہو، امید تھی کہ 100 روپے کما کے جاؤں گا، صرف 50 روپے، بیچارہ بڑا مایوس ہو کے جاتا ہے۔ ایسے مجبور انسانوں کو، ہاں اس نے آگے 100 روپے کہا، آپ دیکھ رہے مجبور ہے، اس کو اللہ کی بدلے 110 روپے لے کے خرید لو، کیا بڑی کم کم پڑ جائے گا، اگر اللہ نے آپ کو دیا ہے تو۔ لہذا گھر میں بھی فرماتے ہیں اللہ کی رحمت کے حقدار بننے کا ایک ذریعہ یہ ہے کہ اللہ کے بندوں کے ساتھ لین دین کرتے ہوئے، خرید و فروخت کرتے ہوئے رحم و کرم کا معاملہ کیا جائے، نرمی کا معاملہ کیا جائے۔ جنت آپ کو جیسے عبادتوں سے ملتی ہے، آپ کا روزہ آپ کو جنت کا حقدار بناتا ہے، آپ کی نماز آپ کو جنت کی حقدار بناتی ہے، پیارے نبی فرماتے ہیں آپ کے معاملات بھی آپ کو جنت کے حقدار بناتے ہیں، معاملات سے اگر آپ صاف صاف ہوں گے، ایمانداری سے معاملہ کریں گے، آپ کو جنت ملے گی۔ بخاری شریف کی مشہور حدیث ہے، پیارے نبی فرماتے ہیں ایک شخص کو جنت ملی، ایک شخص کو جنت ملی، کون سی نیکی تھی، کون سا عمل تھا، کچھ زیادہ نیکیاں آتی اس کے پاس، اس کی ایک ادا اللہ کو بہت پسند آئی، اس کا ایک عمل اللہ کو بہت پسند آیا، کیا تھا عمل، دنیا میں لوگوں کو قرض دیتا تھا، مجبوروں کو قرض دیتا تھا، قرض دینے کے بعد جس نے قرض لیا ہے وہ اگر اور ٹائم مانگتا، بھائی میں نے آپ سے 2 مہینے کا ٹائم لیا تھا، 2 مہینے میں پیسے ایڈجسٹ نہیں ہو سکے، ایک اور مہینہ ٹائم دے دو، ٹائم مانگنے والوں کو ٹائم دیتا تھا، اور اگر دیکھتا کہ جس نے قرض لیا ہے مقروض انسان، غریب ہے، مجبور ہے، اس کے پاس واپس کرنے کی طاقت نہیں ہے، معاف کر دیتا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں بخاری کی حدیث میں، اس کی یہ ادا، اس کا یہ عمل اللہ کو اتنا پسند آیا کہ رب العالمین نے اسے جنت دے دی۔ آپ کے معاملات آپ کو جنت میں لے جائیں، اور جنت میں جیسے آپ کی عبادتیں آپ کے درجات کو بلند کرتی ہیں،
آپ کے معاملات بھی آپ کے درجات کو بلند کرتے ہیں. پیارے نبی فرماتے ہیں التاجر الصدوق الامین مع النبیین والصدیقین. اللہ اکبر, کیا عظیم حدیث ہے. آپ فرماتے ہیں وہ تاجر, وہ کاروباری, وہ بزنس مین جو ہمیشہ سچ بولتا ہے, امانت دار ہے, چیز میں کوئی عیب ہے تو بتا کے بیچتا ہے, کل قیامت کے روز پیغمبروں کے ساتھ ہوگا جنت میں, نبیوں کے ساتھ ہوگا جنت میں, صدیقین کے ساتھ ہوگا جنت میں. آپ مارکیٹ میں بیٹھ کے کاروبار کر رہے ہیں, بزنس کر رہے ہیں, پیسہ کما رہے ہیں, لیکن یہی بزنس کاروبار ایمانداری سے ہو جائے, جھوٹ آپ کی زبان پہ نہیں آتا, قیمت آپ سچی بولتے ہیں, چیز کا عیب آپ چھپاتے نہیں ہیں, بتا کے بیچتے ہیں, ایمانداری سے ہونے والا آپ کا یہ کاروبار آپ کو رب کی جنت کے اعلیٰ مراتب پہ فائز کرے گا, جہاں انبیاء ہوں گے, رسول ہوں گے, پیغمبر ہوں گے اور صدیقین ہوں گے اور شہداء ہوں گے. آئیوں سچے ارادے کی ضرورت ہے, سچا ارادہ. جب بھی کسی سے کوئی معاملہ کرو دل میں سچا ارادہ رکھو اور دیکھو اللہ کی مدد کیسے آتی ہے. آپ کسی سے قرض لے رہے ہیں, سچا ارادہ رکھو کہ میں نے جو ٹائم مقرر کیا ہے انشاءاللہ اس ٹائم میں کس کی طرح ادا کر کے رہو. آپ کاروبار کر رہے ہیں اور جو چیز بیچنے اس میں کوئی عیب ہے, آپ دل سے یہ کہو, دل میں یہ ارادہ رکھو, ایمانداری کے ساتھ جس کو بھی یہ چیز بیچوں گا عیب بتا کے بیچوں گا. آپ اگر پختہ ارادہ کرو گے معاملات کی صفائی کا, اللہ کی مدد آپ کے شامل حال ہوگی. کیسے اللہ کی مدد آتی ہے؟ بخاری شریف کی وہ مشہور حدیث ہے, مشہور واقعہ ہے, جس میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بنو اسرائیل کے دو ساتھیوں کا ذکر کیا. ایک واقعہ, بنو اسرائیل میں دو دوست تھے, ایک دوست نے دوسرے دوست سے قرض مانگا, ضرورت تھی قرض مانگا, قرض دینے والے ساتھی نے کہا اچھا میں قرض دوں گا آپ کو, پہلے کوئی ضامن لاؤ, کوئی ضامن جو اس بات کی ضمانت دے سکے کہ آپ نہیں دو گے تو وہ دے گا. اس قرض لینے والے ساتھی نے کہا بھائی میں اللہ کو ضامن بناتا ہوں. اچھا, قرض دینے والے نے کہا کوئی گواہ لاؤ, کون گواہ؟ قرض لینے والے نے کہا اللہ کو گواہ بنا. اب وہ سامنے والا بھی بڑا نیک تھا, دونوں باتوں میں اللہ کا حوالہ دے دیا, ضامن پوچھا کہا اللہ ضامن ہے, گواہ پوچھا کہا اللہ گواہ ہے. اس نے آنکھ بند کر کے پیسہ دے دیا, لو دے دیا. وہ لے کے گیا, مدت گزر گئی, آخری دن جس دن وعدہ تھا کہ میں پیسہ لوٹاؤں گا, اس شخص کو تڑپ ہے آج کسی صورت یہ پیسہ اسے پہنچا دینا ہے میرے ساتھی کو. پیسہ دیے ہوئے, انتظام کیے ہوئے, وہ اپنے اس ساتھی کی پستی جانے کے لیے نکلا. دونوں کی پستی کے درمیان ایک ندی ہائی تھی, ایک ندی ہائی تھی, کشتی آئے تو ہی وہ جا سکتے تھے. پیسہ لے کے آیا, ندی کے کنارے کھڑا, کشتی کب آئے گی کہ میں سوار ہو کر جاؤں اور اس کا حق اسے پہنچا کے آؤں. صبح سے شام تک کھڑا رہا, صبح سے شام تک کھڑا رہا, اس دن کوئی کشتی نہیں آئی. تڑپ اٹھا, کہا کہ میرا وعدہ ٹوٹ رہا ہے, میرا قول و قرار یہاں ٹوٹ رہا ہے. اس نے اللہ سے کہا پروردگارا, کیا کیا جانتے ہیں اس نے؟ ایک درخت کا تنا لیا, تنے کی لکڑی لی, اس میں کھرچ کر جگہ بنائی, جگہ بنا کر وہ دینار رکھ دیے. یہ کیسا واقعہ جسے آپ کرامت کہہ سکیں. اور بخاری شریف کا حوالہ ہے, کسی اور کتاب کا حوالہ نہیں, بخاری شریف کا واقعہ ہے. ہاں, درخت کا ایک تنا لیا, اس میں کھرچ کر جگہ بنائی, وہ دینار اس کے اندر رکھ دیے. اور رکھنے کے بعد اللہ سے مخاطب ہوا, کہا پروردگارا میرے ساتھی سے میں نے وعدہ کیا تھا کہ آج میں قرض لوٹاؤں گا, اور پروردگارا تو جانتا ہے قرض دیتے ہوئے اس نے ضامن پوچھا تھا, میں نے تجھے ضامن بنایا. پروردگارا قرض دیتے ہوئے اس نے گواہ پوچھا تھا, میں نے تجھے گواہ بنایا. پروردگارا آج میرا وعدہ ٹوٹ رہا ہے, اے پروردگار تیری قدرت کا واسطہ, اپنی قدرت سے اس مال کو میرے اس ساتھی تک پہنچا دے. پانی میں بہا دیا, پانی میں بہا دیا. ادھر وہ جو ساتھی تھا اس کا, وہ اس کو معلوم تھا کہ آج پیسہ لوٹانے کا دن ہے,
آج وہ میرا دوست آئے گا ضرور, کیونکہ وہ بھی دیندار ہے, ایماندار ہے, وعدے کا پکا ہے, آئے گا ضرور. وہ آگے ندی کے اس کنارے منتظر تھا, وہ بھی صبح سے شام تک انتظار میں رہا, کوئی آیا نہیں, مایوس ہو گیا. شام کو جب وہ لوٹنے لگا, دل میں خیال آیا کہ چلو ایسے کیوں جائیں, گھر میں چولہا جلانے کے لیے لکڑیوں کی ضرورت ہے, کچھ لکڑیاں یہاں سے چن کے لے جاتے ہیں. وہاں ندی کے کنارے لکڑیاں چن رہا تھا کہ ندی کے پانی نے ایک لکڑی اٹھا کے پھینکی, ندی کے پانی نے ایک لکڑی اٹھا کے پھینکی, اور جب وہ لکڑی اس نے اٹھائی, دیکھا اس کے اندر وہ دینار رکھے ہوئے ہیں اور ایک لیٹر پیغام ہے کہ میرے بھائی میں نے آپ سے قرض لیا تھا اور آج قرض کی ادائیگی کا دن تھا, کوئی کشتی نہیں آئی, میں تم تک نہیں پہنچ سکا, اللہ پہ اعتبار کر کے میں نے یہ چیز پانی میں بہائی ہے. اللہ سچا واقعہ بخاری شریف کی روایت ہے, میں شاید حوالہ نہیں دیتا تو آپ سمجھتے فضائل اعمال کا واقعہ, بس سچا واقعہ. یہی چیز ہے, دیکھو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو فرمایا کہ جو کسی سے قرض لیتا ہے دل میں ادائیگی کی نیت ہو, جو کسی سے قرض لے اور دل میں قرض کی ادائیگی کی پکی نیت ہو, اللہ اس کی جانب سے ادا کرے گا, اللہ اس کی جانب سے ادا کرے گا, اس کی ایک عملی شکل اور اس کی ایک عملی تصویر. حضرات دین میں معاملات کی جب بات چل رہی ہے تو حضرات معاملات کے سلسلے میں دو باتیں خاص طور پر شریعت نے کہی. ایک بات شریعت کہتی ہے جب بھی کسی سے کوئی معاملہ کرو نا لکھ لیا کرو, رائٹنگ میں لا لینا, کسی سے قرض لے رہے ہو لکھ لو, کسی کو قرض دے رہے ہو لکھ لو, معاملہ کسی کے پاس کوئی امانت رکھ رہے ہو لکھ لو, معاملے کو پہلے تحریر میں لا لو, لکھ لیا کرو, تمہارا اپنا بھروسہ اپنی جگہ, بھروسہ اپنی جگہ, یا بھروسے پہ شک کی بات نہیں ہے, یہ اللہ کا قانون ہے, لکھ لیا کرو. اس لکھنے میں بڑی مصلحت ہے, کل کے روز چل کے جو ہے اختلافات ہو جاتے ہیں, کوئی کہتا تم نے کچھ مجھے دیا ہی نہیں, تم نے مجھے کچھ دیا ہی نہیں. انسان کو بدلنے میں زیادہ وقت نہیں لگتا, پیسہ ایسی چیز ہے اچھے اچھوں کو بدل کے رکھ دیتا ہے, اس لیے لکھ لینا چاہیے. اور لکھ لینے کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ کب کس کی موت آ جائے اچانک, کب کس کی موت آ جائے اچانک. اگر غلط کرو کہ کوئی شخص ہے زید, اس نے کتنا سے پیسے لیے تھے, قرض لیا تھا اور کسی کو نہیں بتایا تھا, ریٹنگ میں بھی نہیں ہے, زید کا انتقال ہو, کتنا بڑا مسئلہ ہوتا ہے معلوم. قرضدار آتے مانتے ہیں تمہارے بھائی نے مجھ سے اتنے روپے لیے تھے, کوئی پروف ہے نہیں ہے. گھر والے بولتے تم جھوٹے ہو, گھر والے بولتے تم جھوٹے ہو, جبکہ وہ سچا ہے. کبھی ایسا ہوتا ہے جس نے قرض دیا اس کی نیت بگڑتی ہے, دیا رہتا 50,000 روپے, اب تو وہ مر گیا ہے, آگے بولتا 5,00,000 روپے دیا ہوں میں, 5,00,000 روپے دیا ہوں میں. بڑی مسائل ہوتے ہیں, بڑے ٹنٹے ہوتے ہیں, بڑی پنچایتیں ہوتی ہیں, اسی لیے لین دین کی جب بھی بات آئے لکھ لینا چاہیے. اللہ تعالیٰ نے قرض کی جہاں بات کہی پہلا حکم یہی دیا, یا ایھا الذین آمنوا اذا تداینتم بدین الى اجل مسمى فاکتبوا. قرض جب کسی سے لو پہلے ٹائم مقرر کر لو کہ کتنے دن کے لیے, اور اس کے بعد لکھ لیا کرو. فاکتبوا, ایک پہلی چیز معاملات میں شریعت کہتی ہے کہ کوئی بھی معاملہ ہو اس کو پہلے تحریر میں لا لو اور لکھ لیا کرو. اور دوسری بات جو شریعت کہتی ہے وہ یہ ہے کہ معاملات میں احسان, تمہارے معاملات احسان پر مبنی ہونے چاہیے, صرف فرض اور واجبی مقدار پر بھی. اور میں نے جس آیت سے اپنی تقریر شروع کی کہا ولا تنسوا الفضل بینکم, اللہ نے کہا ولا تنسوا الفضل بینکم, آپس میں احسان کرنا نہ بھولو ایک دوسرے پر. یہ آیت کہاں آئیے مانو, معاملات کے سیاق میں آئیے, میاں بیوی کے مسائل, مہر کے مسائل کے درمیان آئیے, وہاں اللہ تعالیٰ نے کہا آپس میں ایک دوسرے سے احسان کرنا نہ بھولو. یعنی ہمارے معاملات احسان کے درجے کے ہوں, احسان پر مبنی ہوں. کیسے, اس کی پریکٹیکل مثال کیا ہے, ہمارے معاملات احسان پر مبنی ہوں کیسے. فرض کرو آپ مارکیٹ میں بیٹھے کوئی چیز بیچ رہے ہیں,
آپ کے پاس ایک خریدار آیا آپ سے کہہ رہا ہے کہ ایک کلو پلاسٹک چاہیے, ایک کلو چاہیے. آپ بجائے اس کے کہ ٹھیک ایک کلو ہزار گرام, ایک سینٹ ہزار گرام, وہ کرنے کے بجائے ذرا احسان کر دو کہ ہزار پچاس کر دو, ہزار پچیس گرام کر دو, ہزار بیس گرام کر دو. تمہارے معاملات انسان پر مبنی ہونے چاہیے. آپ فرض کرو کسی کمپنی میں کام کرتے ہیں, جاب کرتے ہیں, آپ کمپنی کا ورکنگ ٹائم ہے مثال کے طور پر صبح 9 بجے سے شام 5 بجے, یہ ورکنگ ٹائم ہے. 9 سے 5 یہ تو آپ کو کرنا ہی ہے کیونکہ یہ واجب ہے, فرض ہے. ہمارے معاملات انسان پر مبنی ہونی چاہیے. کیا کرو کہ اگر تمہارا ورکنگ ٹائم 5 تک ہے, 5:15 تک کام کر دیا کرو, 5:10 تک کام کر دیا کرو. شریعت کہتی ہے کہ معاملات احسان پر مبنی ہونے چاہیے, صرف فرض اور واجب مقدار پر نہیں. ولا تنسوا الفضل بینکم. تو حضرات کہنا یہ ہے, وقت چونکہ بہت ہو رہا ہے میں اپنے موضوع کو طول نہ دیتے ہوئے, آج جیسے کہ آپ نے سنا دینداروں کی سب سے بڑی کمزوری معاملات, دینداروں کی سب سے بڑی کمزوری معاملات, جیسے ہم نے کہا نماز پہ دیکھو نماز سب اول کا نمازی ہے اور معاملات دیکھو تو اللہ المستعان. اس لیے میرے بھائی اپنے معاملات کو درست کرو. اب کسی بھی زندگی میں یہ تجربے کی بات یاد رکھو, کسی بھی انسان کے تقوی اور اس کے دین کو جانچنا ہو تو مسجد میں نہیں, اس کے تقوی اور دینداری کو مارکیٹ میں جانچا جاتا ہے, معاملات میں جانچا جاتا ہے. دعا ہے رب العالمین سے اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو, آپ سب کو معاملات میں اپنے سارے معاملات کو شریف بنیادوں پر کرنے کی توفیق عطا فرمائے. معاملات کی کسی بھی قسم کی خرابی سے اللہ تعالیٰ ہم سب کی حفاظت فرمائے. شکر گزار ہوں دارالارکم کے نوجوانوں کا ایک اچھا پروگرام جو ہر سال وہ کرتے آتے ہیں ماہ محرم سفر وغیرہ میں. الحمدللہ ان سال بھی اس پروگرام کا کامیاب انعقاد انہوں نے کیا ہے. رب العالمین ان نوجوانوں کی محنت کو قبول فرمائے, شرف قبولیت سے نوازے. آمین. باخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.